السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کے سامنے سورت الاحزاب آیت نمبر 40 آیت نمبر 40 اس کو انشاءاللہ بیان کروں گا اس کا ترجمہ بھی اور اس کی تفسیر بھی اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے صحیح معنی میں بیان کرنے کے توفیق کتاب فرمائے اور اپنی رضا کا ذریعہ بنائے اور دنیا آخرت میں کامیابی کا ذریعہ بنائے اور جو کہ وہ کمی کو رہ جائے تو اللہ تعالیٰ مجھے اس میں معاف فرمائے تو سب سے پہلے ہم آیت کی تلاوت کرتے ہیں عوض باللہ من الشیطان الرجیم ما کان محمد ابا احد من رجالكم ولیکن رسول اللہ وخاتم النبیین وکان اللہ بکل شئین علیم اس آیت مبارک کا ترجمہ یہ ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں ہیں لیکن مگر وہ اللہ کے رسول اور خاتم النبیین ہیں اور اللہ تعالی ہر چیز کا علم رکھنے والے ہیں اس آیت کا شان نزول یا پس منظر کیا ہے کہ یہ آیت نبی علیہ السلام کے جو مخالفین تھے ان کے جو چند اعتراضات تھے جن کا جواب سروت اللہ حضاب میں مختلف مقامات پر دیا گیا ہے تو انہی اعتراضات کے میں سے ایک اعتراض کے جواب میں یہ آیت نازل ہوئی ہے مثلا ایک اعتراض یہ تھا نبی اسلام کے مخالفین کا کہ آپ علیہ السلام نے اپنی بہو یعنی حضرت زینب بنت جہاں رضی اللہ عنہ سے نکاح کیا حالانکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت میں بیٹی کی بیٹے کے بیٹے کی منقوعہ باپ پر حرام ہے یعنی ہماری شریعت میں ہے کہ جو بیٹے کی بیوی ہوتی ہے جس کو بہو کہا جاتا ہے وہ بیٹے کے باپ پر حرام ہوتی ہے شادی کے بعد بھی وہ طلاق کے بعد بھی تو ان کا ایک اعتراض یہ تھا کہ آپ السلام نے حضرت زینب بنت جہش رضی اللہ عنہ سے کیوں نکاح کیا ہے حالانکہ یہ تو آپ کی شریعت میں بھی جائز نہیں ہے اور دوسرا ان کا اعتراض یہ تھا کہ حضرت زید بن حارسہ رضی اللہ عنہ جو نبی اسلام کے متبنّع تھے متبنہ کا مطلب ہوتا ہے منہ بولے بیٹے تو اگرچہ وہ حقیقی بیٹے نہیں تھے تب بھی جو ہے نا ان کا اعتراض یہ تھا کہ تب بھی اس کی چھوڑی ہوئی بیوی سے نکاح کر لینا کیا ضروری تھا صحیح ہے یعنی کہ وہ کہتے تھے کہ ان کو عابل اسلام نے یعنی ان کے جو پہلے پہلے خواب تھے حضرت زینب تجاش رضی اللہ عنہا کے جس کا میں نے پہلے ایک ویڈیو میں بیان کیا ہے کہ وہ نبی اسلام کے منہ بولے بیٹے تھے لیکن اس زمانے میں عرب لوگ کیا سمجھتے تھے کہ جو مو بولا بیٹا ہوتا ہے وہ بھی حقیقی بیٹا ہوتا ہے لہٰذا جیسے حقیقی بیٹے کے ساتھ جو مسائل متعلق ہوتے ہیں کہ وراثت میں بھی اس کا حصہ ہوتا ہے اور اس کی بیوی سے یعنی کہ شادی کے بعد جب اس کے بیٹے کی جیسے اس کے اس کی شادی ہو گئی تو اس کی جو بیوی ہے وہ اس کے جو ہے نا منہ بولا جو باپ ہوتا ہے اس کے اوپر حرام ہوگی یہ اس کو ضروری سمجھتے تھے تو جو مخالفین نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھے ان کے انہی اعتراضات کا جواب جو ہے اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں دیا تو پہلی آیت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ماں کا نحمد الباءمرجالکم کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں ہے تو یعنی اس میں یہ بتا دیا گیا کہ جس شخص کی متعلقہ سے یعنی طلاق یافتہ عورت سے عابلِ اسلام نے جس عورت سے شادی کیا آپ کا نکاح کیا گیا ہے تو وہ جن کی پہلے بیوی تھیں یعنی حضرت زید بن ہارسہ رضی اللہ عنہ کی تو وہ السلام کا حقیقی بیٹا تو نہیں تھا کہ جو ہے نا وہ حقیقی بیٹا ہوتا تو لہذا اس کی طلاق یافتہ بیوی سے بھی جو اس کی بیوی تھی اس سے نکاح حرام ہوتا لہذا اس بات کا جواب دے دی دیا گیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں وہ تو ان کے حقیقی بات ہی نہیں ہے لہذا تمہارا یہ اعتراض بنتا ہی نہیں ہے یہاں پہ میں جو ہے آپ کے سامنے ایک نقطہ بیان کرنا چاہوں گا کہ یہاں پہ اللہ تعالیٰ ایسے بھی بیان فرما سکتے ہیں کہ ماں کا نا محمد الباحدم من کم کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم میں سے کسی کے باپ نہیں ہیں لیکن اللہ تعالیٰ نے یہاں رجال کا لفظ یوز کیا رجال عربی میں کہتے ہیں مردوں کو ٹھیک ہے تو یہ اللہ تعالیٰ نے رجال رجال کا لفظ یوز کیا اس کی وجہ کیا ہے تو مفسرین نے اس کی وجہ یہ بیان فرمائی ہے کہ یہاں پہ اللہ تعالیٰ جو نبی اسلام کے سامنے جت اس وقت جتنے بھی صحابہ کرام تھے اس زمانے میں ان سب کو جو ہے وہ سب اس سے مراد ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو بیان فرما رہے ہیں کہ نبی اسلام تم میں سے کسی کے بات نہیں ہے تم مردوں میں سے اور یہ بات اس لیے فرمائی کہ کیونکہ نبی اسلام جو تھے اپنے جو ان کے بیٹے تھے ان کے تو باپ تھے نا یعنی نبی اسلام کے چار بیٹے تھے تین حضر خدیجہ رضی اللہ عنہ سے تھے اور جو ہے ایک حضرت جو ہے ماریہ کبتیہ رضی اللہ عنہ سے تھے تو وہ سارے کے سارے نبی اسلام کی زندگی میں ہی وفات پا گئے تھے تو اگرچہ وہ وفات پا گئے تھے لیکن نبی اسلام ان کے تو باپ تھے نا اس لیے یہاں پہ خاص طور سے انکار کیا گیا ہے نفی کی گئی ہے کہ تم مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں کیونکہ نبی اسلام کے جو بیٹے تھے وہ سارے رجولیت کی عمر کو نہیں پہنچے نہیں مرد نہیں بنے تھے وہ بچپن کے اندر ہی وفات پا گئے تھے اس لیے یہاں پہ یہ نہیں فرمایا گیا کہ تم میں سے کسی کے باپ نہیں بلکہ فرمایا گیا تم مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں ہے تو انشاءاللہ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو میرا ہی نقطہ سمجھ آ گیا ہوگا اور اسی طرح آگے فرمایا ولا کے رسول اللہ لیکن وہ اللہ کے رسول ہیں نبی اسلام کے ہیں اللہ کے رسول ہیں یعنی وہ تمہارے روحانی باپ ہیں تمہارا اور ان کا جو درجہ ہے جیسے پچھلی ایک آیت میں میں, میں نے سور اللہ کے کی بیان کیا تھا کہ نبی اسلام کا درجہ وہ جو اصلی باپ ہوتا ہے ان سے بھی زیادہ ہے یعنی ان سے زیادہ حق ہمارے پر یعنی ہمارے جو حقیقی باپ ہوتے ہیں اصلی باپ ہوتے ہیں ان سے زیادہ حق اللہ تعالیٰ نے ہمارے اوپر ہمارے بیا نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ٹھہرایا ہے کیونکہ وہ ہماری ہمارے روحانی باپ ہیں تو اس میں اللہ تعالیٰ نے جو کفار ایک اعتراض کرتے تھے اور ان کو ایک تھا ایک یعنی اس چیز پہ تھوڑا سا غرور سا تھا کہ وہ کہتے تھے کہ نا ازبرا کے نبی علیہ السلام کی جب دنیا سے وفات ہو جائے گی تو ان کا جو ہے نا نام لینے والا ہی دنیا میں کوئی نہیں ہوگا اور ان کو کوئی پہچاننے والا ہی نہیں ہوگا کیونکہ ان ان کا کوئی بیٹا زندہ ہی نہیں ہے بیٹے سے نام آگے چلتا ہے تو ان کا تو بعد میں نام لینے والا نہیں ہوگا تو لہذا ان کی جو ان کا دین بھی ختم ہو جائے گا اور جو یہ محنت کر رہے ہیں اس اسلام کی ایمان کی توحید کی اور ساری جو ہے محنت بھی ختم ہو جائے گی اللہ تعالیٰ نے ان کے اس اعتراض کا بھی اس آیت میں جواب دے دی ہے کہ ولا اللہ کے رسول اللہ لیکن وہ اللہ کے رسول ہے یعنی کہ کیا مطلب وہ روحانی باپ ہے تمہارے حقیقی باپ تو نہیں ہے تم مردوں میں سے کسی کے لیکن وہ روحانی باپ ہے لہٰذا ان کی جو اولاد ہے وہ قیامت تک روحانی جو ان کی اولاد ہے وہ کون ہے وہ امت ساری امت تو وہ امت محمدیہ جائے وہ قیامت تک رہے گی تو وہ ساری آب اسلام کی اولاد ہے اور قیامت تک کہ عابلِ اسلام کا نام لیا جائے گا ٹھیک ہے تو لہٰذا اور دوسرے اللہ تعالیٰ نے اس میں ان کا یہ بھی جواب دے دیا کہ رسول ہونے کی حیثیت سے رسول پر یہ فرض عائد ہوتا تھا کہ جس حلال چیز کو تمہاری رسموں نے خواہ مخواہ حرام کر رکھا تھا اس کے بارے میں تعصبات کا خاتمہ کر کے اس کی حلت کے معاملے میں ہر قسم کے شک و شبہ کو دور کرے یعنی رسول کی ذمہ داری ہے کہ اگر تم نے حلال چیزوں کو حرام کیا ہوا ہے خواہ مخواب میں صرف رسومات کی بنا پہ کہ ہماری رسم ہے اور ہم اس چیز کو جائز نہیں سمجھتے حالانکہ اسلام میں وہ جو ہے جائز ہے حلال ہے تو اس صورت میں نبی کا یہ فرض بنتا ہے کہ تمہاری اس جائلانہ رسم کو اور جو ہے تعصبانہ ایک چیز کو جو ہے ختم کرے تو یہ رسول کی ذمہ داری ہے جیسا کہ اللہ تعالیٰ سورت العراف آیت نمبر 157 یعنی ستان سا ستان سا آیت نمبر 157 میں فرماتے ہیں باللہ الرجیم وَيُحِلُّ لَهُمُ الطَّيِّبَاتِ وَيُحَرِّمُ علیہم الْخَبَائِدِ کہ نبی کا اللہ تعالیٰ ایک یہ بھی فرض بیان فرماتے ہیں کہ نبی کی یہ بھی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ ان کے لیے سب پاکیہ چیزیں حلال کرتا ہے اور ان پر ناپاک چیزیں حرام کرتا ہے تو لہٰذا اس لحاظ سے نبی کی ذمہ داری بنتی ہے کہ تمہاری یہ جو ایک غلط رسم تھی اور تم نے ایک جائز چیز کو حلال کی چیز کو حرام بنایا تھا اس کو ختم کرنا آخر میں نبی اسلام کی اللہ تعالیٰ نے اس آیت کے آخر میں ایک ایسی صفت کو بیان فرمایا ہے کہ جو صرف نبی علیہ السلام کی صفت ہے اور کسی نبی کو جو ہے اللہ تعالیٰ نے یہ صفت عطا نہیں کی یہ نبی اسلام کا امتیاز ہے نبی اسلام کی خصوصیت ہے آخر میں فرمایا مزید تاکید کے لیے کہ وخات ماکانا محمد الباحد رجالکم ولا رسول اللہ وخاتم النّنبی خاتم النبیین کا ترجمہ ہے کہ نبیوں میں آخری نبی ہیں نبیوں میں آخری نبی ہیں عربی کی ایک بڑی مشہور لغت کی کتاب ہے اس کا نام ہے لسام العرب تو اس میں ختم کا معنی لکھا ہوا ہے کہ ختم کا معنی ہوتا ہے موہر لگانا موڑ لگانا لہذا جس چیز پر موہر لگا دی جاتی ہے اس کو عربی زبان میں مختوم کہا جاتا ہے ٹھیک ہے تو اس آیت کا مطلب یہ ہے کہ انبیاء کی جو آمد کا سلسلہ جاری ہوا تھا حضرت آدم علیہ السلام سے لے شروع ہوا تھا انبیاء کی آمد کا سلسلہ وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری کے بعد ختم ہو گیا یعنی اس سلسلے کے اوپر اب مہر لگا دی گئی ہے ہمارے نبی علیہ السلام کے بعد اب جو ہے وہ کوئی نیا نبی دنیا میں نہیں آئے گا کسی طرح کا بھی نبی نہیں آئے گا یا صحیح ہے جی نہ ذلی نہ بروزی نہ اور کسی طرح کا بس نبیوں کا سلسلہ اللہ تعالیٰ نبی اسلام پر ختم فرما دیا گیا ہے ٹھیک ہے اور یہ جو ختم نبوت ہے یہ قرآن کی عیسایہ سے بھی ثابت ہو رہی ہے ختم نبوت کہ نبی اسلام آخری نبی ہیں اس کے علاوہ نبی اسلام نے بہت ساری احادیث میں بھی اس کا ارشاد فرمایا کہ میں آخری نبی ہوں تقریباً دو سو سے دو سو یا اس سے زیادہ احادیث بنتی ہیں اور وہ ساری متواتر کے درجے میں ہیں تو ان میں چند احادیث میں آپ کے سامنے اس کی تفسیر کے لیے پیش کرنا چاہوں گا کہ نبی اسلام نے ایک حدیث میں فرمایا ہے کہ ان در رسا رہتا وہ نبوا تھا قدیم قطع نبی نبی اسلام نے فرمایا کہ رسالت اور نبوت وہ اس کا سلسلہ ختم ہو گیا ہے اور میرے بعد نہ کوئی رسول آئے گا اور نہ کوئی نبی آئے گا ٹھیک ہے اور ایک اور جگہ پہ فرمایا نبی اسلام نے فرمایا انآر الامبیا ان تم آخر العم کہ میں آخری نبی ہوں اور تم آخری امت ہو یعنی اب تمہارے بعد کوئی ایسی امت نہیں آئے گی کہ اس میں کوئی نیا نبی آئے صحیح ہے اسی طرح نبی اسلام نے ایک حدیث میں فرمایا لا نبی عبادی انا خاتم النبیین لا نبی عبادی کہ میں آخری نبی ہوں اور میرے بعد کوئی نبی نہیں آنا لہٰذا یہ صفت خاتم الانبیاء علیہ السلام علیہ السلام کی ایسی صفت ہے جو تمام کمالات نبوت اور رسالت میں علیہ السلام کی اعلیٰ فضیلت اور خصوصیت کو ظاہر کرتی ہے کیونکہ ایک چیز کی ابتدا ہوتی ہے ایک چیز کی انتہا ہوتی ہے ٹھیک ہے تو وہ چیز جب انتہا کو پہنچتی ہے تب بھی وہ جو ہے کامل ہوتی ہے اور وہی اصل چیز ہوتی ہے وہی مقصود ہوتا ہے جیسا کہ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں خود فرمانے سوت نمبر تین میں دینا کہ آج میں نے تمہارے دین تمہارے لیے تمہارے دین کو مکمل کر دیا ہے اور تم پر اپنی نعمت کو پورا کر دیا تمہارے لیے دین کو اسلام کو بطور دین کے پسند کر لیا ہے صحیح ہے تو لہٰذا کیونکہ نبی اسلام کے بعد کسی اور نبی نے نہیں آنا تھا لہٰذا اللہ تعالیٰ یہ چاہتے تھے کہ ان جتنی بھی جاہیل آنا رسومات تھیں ان سب کا جو ہے خاتمہ کروا دیں نبی اسلام سے ٹھیک ہے اور آخر میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وقان اللہ بالشین علی ماں کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز کا جاننے والے ہیں یعنی اللہ تعالیٰ کو علم تھا کہ اب جو ہے اس چیز یہ رسم جو ہے ختم ہو جانی چاہیے اور اس میں جو ہے کوئی برائی نہیں ہے اگر اس میں برائی ہوتی تو اللہ تعالیٰ نبی اسلام کو حضرت جانا پینتے جہاز رضی اللہ عنہ سے نکاح کرنے کا حکم نہ دیتے ٹھیک ہے اور کیونکہ نبی اسلام کے بعد کسی اور نبی نے آنا نہیں تھا اس لیے یہ ضروری تھا کہ نبی اسلام اس رسم کو ختم فرماتے ہیں یہاں پہ ایک بار میں آپ کے سامنے بیان کرنا چاہوں گا آخر میں کہ یہاں پہ ایک اوپر حدیث میں نے بیان کی اس میں دو الفاظ آئے تھے نبی اسلام نے فرمایا تھا ولا رسول بَعْدِي وَلَا نبی کہ میرے بعد کوئی رسول بھی نہیں آئے گا میرے بعد کوئی نبی بھی نہیں آئے گا رسول اور نبی میں کیا فرق ہوتا ہے رسول کہتے ہیں اس پیغمبر کو جس کو اللہ تعالیٰ نے کتاب بھی دی ہو اور جو ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے نئی شریعت دی ہو اس کو رسول کہا جاتا ہے اور نبی کہا جاتا ہے اور اس پیغمبر کو جس کو جو ہے اللہ تعالیٰ نے چاہے اس کو نئی کتاب دی ہو یا نہ دی ہو ٹھیک थी, ہے یعنی کہ دو, آسان لفظوں میں یہ سمجھیں کہ نبی جو ہے وہ ہر پیغمبر کو کہا جائے گا لیکن ہر پیغمبر کو رسول نہیں کہا جائے گا رسول جو ہوتا ہے جس کو نئی شریعت اور نئی کتاب دی جاتی ہے اور نبی وہ ہوتا ہے جس کو نئی شریعت اور نئی کتاب نہیں دی جاتی ٹھیک ہے اور آخر میں میں آپ کے سامنے ایک اعتراض ہو سکتا ہے اس کا بیان کرنا چاہوں گا کہ اگر کوئی اعتراض کرے کہ اگر نبی اسلام آخری نبی ہیں تو اور نبی اسلام کے بعد دنیا میں آپ کو کسی نبی نے نہیں آنا تو حضرت عیسیٰ اسلام کے بارے میں ہم مسلمانوں کا عقیدہ ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ نے ان کو یہودیوں سے بچا کے جو یہودیوں نے ان کے قتل کرنے کی سازش کی تھی اس سے بچا کے اللہ تعالیٰ نے ان کو زندہ آسمانوں پہ اٹھا لیا تھا ٹھیک ہے اور وہ آج زندہ ہیں اور قرب قیامت میں اتریں گے اور دجال کو قتل کریں گے اور دنیا کے اندر جو ہے اسلام کو نافذ کریں گے اور سات سال ان کی حکومت رہے گی دنیا میں اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ نبی اسلام جب آخری نبی ہیں تو وہ بھی تو ان کے بعد نبی آئیں گے تو آپ کیسے کہتے ہیں کوئی اعتراض کرنے والا کہہ سکتے ہیں کہ کیسے کہتے ہیں کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ نبی اسلام کے بعد کوئی نبی نہیں آنا تو اس کا جواب ہم یہ دیتے ہیں کہ ہم یہ کہتے ہیں کہ خاتم النبی کا مطلب یہ ہے کہ نبی اسلام کے بعد اب جو ہے کوئی جو ہے نیا پیغمبر نہیں آئے گا کہ اللہ تعالیٰ کسی کو دوبارہ سے نبی بنا کے دنیا میں بھیجیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام وہ تو پہلے سے پیغمبر ہے نا اللہ تعالیٰ نے ان کو نبی السلام سے پہلے نبوت عطا کی ہے لہٰذا ان کی نبی اسلام کے آنے کے بعد جتنے بھی پچھلے انبیاء ان کی نبوت اور رسالت ختم تو نہیں ہوگی اس لیے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نبی ہونا اور پھر ان کا دنیا میں آنا یہ ختم نبوت کے ساتھ اس کے منافی نہیں ہے اس کے ساتھ اس میں کوئی تضاد نہیں ہے اور باقی وہ آ کے بھی دنیا میں آ کے اور وہ دنیا میں آکے کے جو ہے نا کس کی شریعت کو اور کس کے جو ہے قانون کو نافذ کریں گے وہ آب اسلام کے شریعت و آب اسلام کو جلانا اللہ قانون دیا کتاب دیا اس کا نفاذ کریں گے اور اس پر لوگوں کو جو ہے عمل کرنے کی دعوت دیں گے نہ کہ جو ان کو اللہ تعالیٰ نے کتاب و شریعت دی تھی اس پر عمل کرنے کی دعوت دیں گے لہذا اس میں اس اس بات سے ختم نبوت پر کوئی اعتراض واقعہ نہیں ہوتا نہ اس پر کوئی ضد پڑتی ہے